أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة حافظة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبسا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك مقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين سلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين صدق الله العظيم. جب ہو پڑے ہو پڑھنے والی نہیں ہے اس کے ہو پڑھنے میں کچھ جھوٹ پس کرنے والی ہے بلند کرنے والی جب لرزے زمین کپ کپا کر اور ریزہ ریزہ ہو پہاڑ ٹوٹ ٹوٹ کر پھر ہو جائے غبار اڑتا ہوا اور تم ہو جاؤ تین قسم پر پھر دہنے والے کیا خوب ہیں دہنے والے اور بائیں والے کیا برے لوگ ہیں بائیں والے اور اگاڑی والے تو اگاڑی والے وہ لوگ ہیں مقرب باغوں میں نعمت کے انواع ہے پہلوں میں سے اور تھوڑے ہیں پچھلوں میں سے بیٹھے ہیں جڑاؤ تختوں پر تکیہ لگائے ان پر ایک دوسرے کے سامنے لیے پھرتے ہیں ان کے پاس لڑکے صدا رہنے والے آپ کورے اور آپ پوزے آپ کورے اور پوزے اور پیالہ نتری شباب کا شراب کا اور پیالہ نتری شراب کا جس سے نہ سر دکھے اور نہ بکواس لگے اور میوہ جون سا پسند کر لے اور گوشت اڑتے جانوروں کا جس قسم کو جی چاہے اور عورتیں گوری بڑی آنکھوں والیاں صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.